औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लम। एबी इंटरटेनमेंट के बच्चों की तरबियत इस्लाही प्रोग्राम तालीमुल कुरान के साथ मैं हूँ अली वकार कादरी और मेरे साथ मेरी टीम, हमारे बच्चे मौजूद हैं। आपके इल्म में है कि प्रोग्राम के पहले हिस्से में हम कुरान मजीद का कुछ हिस्सा मुताला करते हैं और फिर उसके मानी, मारिफ, एतकादी पहलू, इस्लाही पहलू, कोई बच्चों की सतह के फ़िक़ही पहलू वो बयान करते हैं, मसाइल अहकाम। और प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में हम सोशल वैल्यूज़ पर बात करते हैं। तो पहले हिस्से में हम कल सूरह अन्नाज़िआत जो कुरान मजीद की 79 नंबर सूरत थी और 30वें पारे की दूसरी सूरत थी, उसका इख्तिताम कर चुके। आज हम आगाज़ करेंगे कुरान मजीद की सूरत नंबर 80 और 30वें पारे की तीसरी सूरत। इस सूरत का नाम है आबासा। और ये सूरत का ये जो नाम है आबासा, ये इस सूरत के पहली आयत में ये लफ्ज़ मौजूद है कि आबासा व तवल्ला, ये उसका लफ्ज़ है। यानी इस सूरत के आप कह सकते हैं कि इस सूरत का जो पहला लफ्ज़ है वही इस सूरत का उन्वान है और नाम है, आबासा। इसका मतलब होता है नाराज़गी का इजहार करना, ची बजबी होना, खफा होना। ये सूरत, इसके अंदर 2-3 मौज़ूआत ज़ेर बहस आए हैं जिस पर हम आगे मैं आपको बता देता हूँ। इस सूरत के इब्तदाई हिस्से में हज़रत इब्ने उम्मे मक्तूम, अम्र बिन उम्मे मक्तूम इनका पूरा नाम था, ये सहाबी थे। इनका एक किस्सा ज़ेर बहस आया और इनसे मुताल्लिक़ रिवायत है कि हज़रत सैयदा खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के मामूज़ाद भाई थे, सहाबी थे, नाबीना थे, आँखों से माजूर थे, देख नहीं सकते थे, सहाबी थे। लेकिन इनका एक वाक़या ज़ेर बहस आया और जो हम जब कुरान मजीद के आयात का मुताला करेंगे तो वो वाक़या बड़ी तफसील से हम ज़ेर बहस लाएंगे। उसके बाद ये जो थे हज़रत इब्ने उम्मे मक्तूम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, ये हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बड़े करीबी साथियों में से थे। 13 ग़ज़वात में हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनको खलीफा बनाया। यानी उसका मतलब यह है कि जब हजूर ख़ुद ग़ज़वा में तशरीफ़ ले जाते, ग़ज़वा उस जंग को कहते हैं जिसमें हजूर ख़ुद तशरीफ़ ले जाएँ, तशरीफ़ ले जाते तो पीछे किसी न किसी को तो मदीना में अपना नायब बनाना होता था ना, अमीर बनाना होता, तो इनको अमीर बना देते 13 ग़ज़वात में। ये जो सूरत है आबासा, नज़ूल के एतबार से इसका 24वां नंबर है। जब कुरान नाजिल हो रहा था तो नज़ूल में इसका 24th नंबर है और कुरान मजीद में इसका 80वां नंबर है। ये बच्चों 2 तरतीबें होती हैं, एक है तरतीब नज़ूली कि जब कुरान नाजिल हुआ तो किसी सूरत की तरतीब क्या है, और एक होती है तरतीब तौक़ीफ़ी। तौक़ीफ़ी तरतीब वो तरतीब होती है जो इस वक्त कुरान में मौजूद है, जो हमारे पास महफूज है, और लोहे महफूज पर जो कुरान अल्लाह के यहाँ मौजूद है वो इसी तरतीब में है जिस तरतीब में ये कुरान हमारे पास मौजूद है। ये बिल्कुल गलत बात है कि कुरान मजीद नाक़िस है माज़ल्ला या नामुकम्मल है या इसके कुछ सिपारे आगे पीछे हो गए, ये बिल्कुल एक फ़जूल बात है। ये पूरा मुकम्मल अकबल कुरान मजीद है और उसी तरतीब से मौजूद है जिस तरतीब में ये लोहे महफूज पर अल्लाह के हज़ूर मौजूद है। इन चीज़ों के बाद कुछ मैं इशारतन ज़िक्र कर देता हूँ। इसके अंदर बयान होने वाले मौजू का पहला हिस्सा जो इसका ख़ास तौर पे है वो हज़रत इब्ने उम्मे मक्तूम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के हवाले से है। मैंने बताया ये नबीना सहाबी थे। हजूर ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबा कराम के साथ कुरैश के जो रईस उमरा थे, सरदार थे, उनको इस्लाम की दावत दे रहे थे, उनके साथ बैठे थे, उनको बता रहे थे कि वो जहालत से निकलें, वो अंधेरे से निकलें, रोशनी में आए। तो जब उनको आप दावत दे रहे थे, रईस थे जो सारे सरदार थे, तो उस दौरान ये जो सहाबी थे, नाबीना सहाबी हज़रत उम्मे मक्तूम, ये तशरीफ़ ले आए और इन्होंने आके उसमें मुखल हुए, मुदाखलत की। यानी हजूर ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सरदारों से गुफ्तगू में महव थे और उनको दावत दे रहे थे, और ऊपर से ये तशरीफ़ ले आए और इन्होंने इस चीज़ का लिहाज नहीं रखा कि हजूर पहले भी महव गुफ्तगू हैं और वो गुफ्तगू कोई आम नहीं, इस्लाम की दावत दे रहे हैं,
اور وہ لوگ بھی کون تھے؟ سردار تھے۔ انہوں نے درمیان میں مداخلت کی اور انہوں نے کہا، کوئی مسئلہ پوچھا، کسی آیت سے متعلق پوچھا۔ مختلف احادیث میں مختلف سوالات اور روایات موجود ہیں۔ حضور تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کی یہ مداخلت ناگوار گزری، پسند نہیں آئی۔ ظاہری بات ہے کہ جب بندہ کسی سے بات کر رہا ہو، اور وہ بھی کون؟ عام انسان نہیں، اللہ کے محبوب تاجدار کائنات، نبیوں کے سردار، اور بات بھی کیا؟ دعوت اسلام، اور کر بھی کن سے؟ کفار کے سرداروں سے۔ چونکہ گمان کیا ہوتا ہے کہ اگر سردار اسلام قبول کر لے تو اس کے زیر اثر بہت سارے لوگ مسلمان ہو سکتے تھے۔ تو یہ معاملہ تھا۔ حضرت ابن ام مکتوم نے ان میں مداخلت کی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ مداخلت پسند نہ آئی۔ اس سے آپ نے چہرہ انور ان کی طرف سے پھیر لیا، اور آپ کے چہرہ انور پر، آپ کے چہرہ اقدس پر، رخ انور پر تھوڑی ناپسندیدگی کے تاثرات آئے۔ یہ وہ واقعہ جو قرآن نے بیان کیا۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے مخاطب ہو کر فرمایا، کیا میرے محبوب، بے شک آپ سرداروں کو دعوت دینے میں محو ہیں، اور آپ کے دل میں یہی بات ہے یقیناً کہ سرداروں کے اسلام قبول کرنے سے اسلام کو تقویت ملے گی۔ ان کے جو نیچے غلام ہیں، ان کے جو نیچے لوگ ہیں، ان کی رعایا میں ہیں، جو ان سے یہ باثر لوگ تھے، جو ان کے نیچے ہیں، وہ بھی اسلام قبول کریں گے۔ لیکن اے میرے محبوب، آپ سب کو برابر اہمیت دیں اور کسی کو اگنور نہ کریں۔ وہ ایک شخص ہے جو کمزور ہے، وہ نابینا ہے، وہ اگر آپ سے سوال کرنے آیا ہے تو آپ کو چاہیے تھا کہ آپ اس کو بھی انٹرٹین کریں۔ یہ وہ پورا واقعہ جو اس زمن میں بیان ہوا۔ اس واقعے کے بعد قرآن مجید کی اس صورت کے اندر جو اگلا حصہ بیان ہوا وہ بڑا سائنٹیفک ہے، وہ بڑا لاجیکل ہے، سائنٹیفک لاجیکل ہے، اور وہ لاجیکل اس وے میں ہے کہ یہ واقعہ بیان کر کے اس کے بعد انسان کی تخلیق کی بات شروع ہو گئی۔ پورا لائف سائیکل ہے جو اس کے اندر بیان ہوا ہے۔ کسی بایولوجی کے اسٹوڈنٹ، آپ لوگ بایولوجی پڑھتے ہیں نا، کسی بایولوجی کے اسٹوڈنٹس کو اگر مختصر انداز میں قرآن میں لائف سائیکل چاہیے ہو تو وہ اس صورت میں موجود ہے۔ اس کے بعد انسان کی تخلیق کی بات ہوئی، انسان پیدا کس چیز سے ہوا، کس قطرے سے ہوا، اس کی ابتدا کے مراحل کیا تھے، اللہ نے کس طرح اس کی پیدائش میں آسانیاں کی، یہ ذکر ہے۔ اس کے بعد انسان کو اللہ نے نشو و نما کیسے دی، اس نشو و نما کے لیے اللہ نے کیا اہتمامات کیے، اللہ نے کیا مدد کی، اللہ نے کیا انتظام کیے جس کی وجہ سے وہ پے در پے نشو و نما کرتا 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 ایک بڑا نوجوان بن گیا۔ پھر ان چیزوں کا ذکر ہے۔ پھر اس کا ذکر ہے کہ اس نوجوان جس کو اللہ نے نشو و نما دی، اس کو بالآخر موت آ کے لے لے گی، یہ ختم ہو جائے گا، ایک دفعہ مر جائے گا، موت آئے گی۔ پھر اس چیز کا ذکر ہے کہ موت کے بعد اس کو دوبارہ اٹھایا جائے گا، اس سے ایک ایک چیز کا حساب ہوگا، اس کے اچھے یا برے انجام تک اس کو پہنچایا جائے گا کہ اس نے یہ دنیا کیسے گزاری۔ یہاں جا کر بچوں یہ صورت ختم ہو رہی ہے، یعنی پیدائش سے لے کر پیدائش، پھر پیدائش کے بعد پیدائش میں اللہ کے احسانات کیا ہیں، پھر پیدائش کے بعد اس کی نشو و نما اور پرورش میں اللہ نے احسانات کیا کیے، پھر اس کے بعد اس کی بالکل کمال میں جانے کے بعد بڑھاپا، اور پھر موت کیسے آئی، پھر موت کے بعد اس سے سوال و جواب، حساب و کتاب کیا ہوئے، اور پھر بالآخر یہ جنت دوزخ میں آخر اس کا نتیجہ کیا ہوگا۔ اس صورت میں ایک خوبصورت انداز میں یہ پورا لائف سائیکل بیان ہوا ہے۔ خواتین و حضرات، آج ہم پروگرام کے پہلے حصے میں سورت عبسہ کا تعارف پیش کر چکے ہیں۔ ابھی بریک کا وقت ہے، بریک کے بعد پروگرام کے دوسرے حصے میں آئیں گے، اور انشاءاللہ کل کے پروگرام کے پہلے حصے میں ہم سورہ عبسہ کا مطالعہ شروع کریں گے۔ ابھی وقت ہوا ہے بریک کا، بریک کے بعد واپس آتے ہیں۔ تعلیم القرآن۔ ویلکم بیک خواتین و حضرات، پروگرام کے دوسرے حصے میں ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہیں۔ آپ کے علم میں ہے کہ پروگرام کے دوسرے حصے میں ہم بچوں کی جو معاشرتی تربیت ہے اس کے پیش نظر اخلاقی قدریں، دینی قدروں کے احیاء کے لیے کچھ نہ کچھ بات کرتے ہیں۔ تو آج ہم اس حصے میں جس موضوع پر بات کریں گے وہ موضوع پتہ ہے کیا ہے؟ وہ موضوع ہے پڑوسیوں کے حقوق، کہ بہترین ہمسایہ جو پڑوسی ہے، جو نیبر ہیں، وہ کیا ہے، وہ کون ہوتا ہے۔ اور یہ کوئی عام بات نہیں ہے، یہ دین کے اہم ترین ابواب میں سے ایک باب ہے۔
کہ ہمسایوں کے ساتھ اچھا سلوک کیا جائے، ہمسایوں کا خیال رکھا جائے۔ اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے باقاعدہ حقوق بیان کیے ہیں، ہم ان کو اگنور نہیں کر سکتے۔ دیکھیے نا، ہم نے پہلے پڑھا، حدیث پاک میں ہے کہ مسلمان کون ہے؟ جس کے ہاتھ اور زبان سے دوسرے مسلمان محفوظ رہیں۔ یہ ہم نے پڑھا نا، یہ عام مسلمانوں کے لیے، پوری دنیا کے تمام مسلمان، ان کو ہم نہ ہاتھ سے نقصان پہنچا سکتے ہیں نہ زبان سے۔ ہاتھ سے نقصان پہنچانے کی جتنی صورتیں ہیں وہ وہاں جائز نہیں، اور زبان سے نقصان پہنچانے کی جتنی صورتیں ہیں وہ جائز نہیں، ٹھیک ہے۔ اب یہاں بات ہو رہی ہے خاص طور پہ پڑوسیوں کی۔ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پڑوسیوں میں سے بہترین پڑوسی اللہ کے ہاں وہ ہے جو اپنے پڑوسی کے لیے سب سے بہترین ہے، ٹھیک ہے نا۔ یعنی ہم میں سے سب سے اچھا انسان وہ ہے جو اپنے پڑوسی کے لیے سب سے بہترین ثابت ہو، سمجھ گئے بات۔ اور دوسری حدیث میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے مجھے پڑوسی کے بارے میں برابر تاکید اور تلقین کی، بتاتے رہے کہ اللہ نے اس کا یہ بھی حق رکھا ہے، اللہ نے اس کا یہ بھی حق رکھا ہے، اللہ نے اس کا یہ بھی حق رکھا ہے۔ حضور فرماتے ہیں کہ اتنا بتایا کہ مجھے یہ گمان ہونے لگا کہ کہیں اللہ تعالیٰ وراثت میں بھی پڑوسیوں کو حقدار نہ کر دے۔ وراثت کا مطلب سمجھتے ہیں آپ لوگ؟ وراثت کا مطلب بچوں یہ ہوتا ہے کہ ماں باپ ہیں، باپ کے جو جائیداد ہوتی ہے نا، جو پراپرٹی ہوتی ہے، وہ اولاد میں تقسیم ہوتی ہے خاص شریعت کے بنائے ہوئے قاعدے کے مطابق، ٹھیک ہے، اس کو وراثت کہتے ہیں۔ تو اللہ کے رسول نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے اتنی تاکید کی پڑوسی کے حق کی کہ مجھے یہ گمان ہونے لگا کہ کہیں جو جائیداد اور پراپرٹی ہے اس میں بھی پڑوسی کا حق نہ رکھ دیا جائے کہ یہ چونکہ ہمسائے میں رہتا ہے لہٰذا اس کو جائیداد کا بھی اتنا حصہ ملے گا۔ یعنی اس حد تک اللہ تعالیٰ نے پڑوسی کے حقوق کی تلقین کی ہے۔ اور بعض روایات میں بدترین انسان اس کو قرار دیا گیا جو پڑوسی کو تکلیف پہنچاتا ہے، اور بہترین انسان اس کو قرار دیا گیا جو پڑوسی کے حق میں سب سے اچھا ہے۔ یہ دیکھیں نا، یہ ایک عام زندگی کی چیز ہے۔ کیا ہم روزانہ اس چیز کا خیال رکھتے ہیں؟ جو ہمارے ہمسائے میں رہتے ہیں ہم ان کے ساتھ کوئی نقصان نہ پہنچائیں، ان کے آگے، ان کے گھر کے آگے کوئی گندگی نہ پھینکیں، کوڑا نہ پھینکیں، ان کو ہم سے کوئی کام ہو تو ہم فوراً کام کریں، ٹھیک ہے، وہ ہم سے کوئی چیز لے لیں، مانگ لیں استعمال کے لیے، فوراً ان کو چیز دیں۔ یہ ساری چیزیں پڑوسی کے حقوق میں آتی ہیں۔ تو اور ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم اس کو بڑا لائٹ لیتے ہیں، ایسے ہی ہے نا، اگنور کرتے ہیں، ٹھیک ہے، کر دیا تو کر دیا، نہیں کیا تو کوئی بات نہیں، ایسی بات نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ہم پر لازم کیا کہ ہم نے ان کی جہاں جہاں مدد کر سکتے ہیں کرنی ہے، ان کے ساتھ اچھا سلوک کرنا ہے، ان کے ساتھ ہمدردی کرنی ہے، ان کے ساتھ خیر خواہی کرنی ہے، ان کو اگر کوئی مدد کر سکے تو وہ کرنی ہے۔ اور اتنی سخت وعید اور اتنی سخت ڈرنے والی، ڈر سنان عذاب والی بات اللہ کے رسول نے فرمائی ہے جو پڑوسی کو نقصان پہنچاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حدیث پاک میں ہے، حضور نے فرمایا واللہ لا یؤمن، واللہ لا یؤمن، واللہ لا یؤمن، 3 دفعہ آپ نے قسم اٹھائی۔ اب دیکھیے کہ اللہ تعالیٰ کے محبوب تاجدار کائنات، نبیوں کے سردار قسم اٹھا رہے ہیں کسی بات کے لیے، تو یہ کتنی بڑی بات ہے۔ آپ ویسے کوئی بات فرمائیں تو اس کی بڑی حیثیت ہے، بڑی اہمیت ہے، اور جب آپ قسم اٹھائیں اور پھر 3 دفعہ قسم اٹھائیں اور قسم اٹھا کے پھر فرمائیں کیا کہ خدا کی قسم وہ مومن نہیں، اللہ کی قسم وہ مومن نہیں، اللہ کی قسم وہ مومن نہیں، وہ مسلمان نہیں، مومن نہیں۔ صحابہ کرام پریشان ہو گئے، قیلا ومن یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یا رسول اللہ کون مومن نہیں؟ آپ وضاحت فرمائیں۔ حضور نے فرمایا وہ مومن نہیں جس کی شرارتوں سے اس کا ہمسایہ محفوظ نہیں۔ سمجھ گئے؟ اب ہم ایمان نماز میں، روزہ میں محض ان چیزوں میں سمجھتے ہیں، ان چیزوں کے ساتھ ساتھ یہ بھی ضروری ہیں۔ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ مومن ہونے کے لیے یہ ضروری ہے کہ آپ کے شر سے ہمسایہ محفوظ رہے، آپ ہمسائے کے ساتھ خیر کا معاملہ کریں، آپ ہمسائے کے ساتھ اچھائی کریں، آپ ہمسائے کی تکلیف نہ پہنچائیں، آپ ہمسایوں کے لیے مشکلات نہ پہنچائیں۔
रुकावटें ना खड़ी करें, किसी भी मामले में ताउन करें, आसानियाँ पैदा करें, फैसिलिटेट करें। और एक और हदीस में हजूर ने फरमाया, आपने फरमाया मन कान युमिनु बिल्लाहि, ये बड़ी अहम बात, वल यौमिल आखिर फल युज़ जारहू, जो अल्लाह फला युज़ जारहू, मन कान युमिनु बिल्लाहि वल यौमिल आखिर फला युज़ जारहू। हजूर ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो अल्लाह और यौम आखिरत पर ईमान रखता है, अल्लाह पर और यौम आखिरत पर ईमान रखता है, तो उसे चाहिए कि अपने पड़ोसी को तकलीफ़ न दे। इम्पोर्टेंस देखें, तरतीब देखें इस हदीस की। सही बुखारी की हदीस है, इसकी तरतीब देखें। सबसे पहले अल्लाह ने क्या रखा? ईमान बिल्लाह, जो अल्लाह पर ईमान रखे। दूसरे नंबर पे क्या रखा? ईमान बिल आखिरत, जो आखिरत पर ईमान रखे। यानी सबसे पहला दर्जा ईमान बिल्लाह का दिया, दूसरा दर्जा ईमान बिल आखिरत को दिया, और तीसरा दर्जा क्या दिया? पड़ोसी के हक बयान कर दिया। तो कुरान मजीद, ये जो हदीस है हजूर की, ये इसकी तरतीब जो इसके अंदर आई है, ये हमारे लिए बहुत बड़ा सबक है कि अल्लाह का रसूल, अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह पर ईमान और आखिरत पर ईमान के बाद इस हदीस में जिसकी अहमियत बयान कर रहे हैं वो पड़ोसी का हक है। तो लिहाजा ये इग्नोर करने वाली बच्चों बातें नहीं हैं। आपके साथ पड़ोसियों के बच्चे खेलते हैं, हक है उनका कि उनके साथ अच्छे सलूक किया जाए। आपको कोई काम कह देते हैं पड़ोसी, आपको चाहिए कि अगर वो कर सकते हैं तो लाजमी करें, नज़रें न चुराएं। आप उनको मुश्किल में देखते हैं, उनकी मुश्किल दूर करें। एक और हदीस है, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पता क्या फरमाया? आपने फरमाया कि वो मोमिन नहीं जो पेट भर के सोए और उसका पड़ोसी भूखा रहे। क्या हम पता करते हैं कि हमारे हमसाये में कौन सो रहा है? वो जो पड़ोसी हमारा हमसाया है वो खा के सो रहा है कि भूखा सो रहा है? हमारी ज़िंदगी, मतलब हमारी ज़िंदगी से इस्लाम निकल गया बुनियादी तौर पर। आप लोग छोटे हैं, आप लोग अपनी आदत बनाएं, पूछने जाया करें कि आप लोगों ने क्या खाया, अच्छा खाया, नहीं खाया तो उनको देकर आया करें, ख़बर रखा करें। अच्छा मुसलमान होने के लिए ये चीज़ें ज़रूरी हैं, और ये वो मुआशरती कदरें हैं ख़वातीन हज़रात जो हमने ज़िंदा करनी है। और आखिरी बात जो मैं करने लगा हूँ वो भी हदीस। आप देखिए अल्लाह के रसूल ने किस हद तक जाके हमारी रहनुमाई की। आपने फरमाया हज़रत अबू ज़र को, क्या अबू ज़र, जब तुम शोरबे वाला सालन बनाते हैं ना, हम शोरबा बनाते हैं कि नहीं बनाते, ग्रेवी बनाते हैं, शोरबे वाला सालन बनाओ तो उसका शोरबा थोड़ा ज़्यादा बना लिया करो। क्यों? ताकि वो जो ज़्यादा है वो हमसाये को दे दो, पड़ोसी को दो, वो भी खा ले। ये सही मुस्लिम की हदीस है, आप अंदाज़ा कर लें। इस हद तक अल्लाह के रसूल ने हमें फरमाया कि जब पकाओ तो हमसाये को दो। उसने सलूक का मामला है वो करो, कोई हाजत रवाई का मामला है वो उसकी जाके करो, कोई खैर खाई का मामला है वो उसके साथ करो, मदद कर सकते हो वो करो, माली मदद करो, अखलाक की मदद करो। ये वो इस्लाम की बच्चों और ख़वातीन हज़रात जो टेलीविज़न पे हमें देख रहे हैं, ये वो कदरें हैं जिसको ज़िंदा करने का हमें हुक्म दिया गया है। और यही वो कदरें हैं जो अब मिट चुकी हैं, और यही वो कदरें हैं जिनकी ज़िंदा होने से इस्लाम फिर ज़िंदा होगा और हमारी ज़िंदगियाँ फिर ज़िंदा होंगी। अल्लाह ताला से दुआ है कि हमें इन कदरों को अपनी ज़िंदगी में अपनाने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। अभी प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हो रहा है, कल इंशाअल्लाह नए मौजू के साथ आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। ता